बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साज़ा कराम। उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज हम एक नई वीडियो के साथ जनाब काशिफ आज़ाद चौधरी, सूबाई सदर पैक्ट पंजाब और पंजाब टीचर यूनियन व अगीगा पंजाब हमारे साथ जो है उनकी नशिस्त हो रही है। तो मैं बग़ैर टाइम ज़ाया किए बगैर काशिफ आज़ाद चौधरी से दरख्वास्त करूँगा कि आज के एजेंडे के बारे में आप लोगों से डिस्कस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुदस्सर साहब। आज मोहतरम असातिज़ा कराम अस्सलाम वालेकुम, आपसे कुछ अहम गुफ्तगू करनी है जिसके बायस आपके साथ मुखातिब हैं। और आप सबके इल्म में है कि कल हमने एक एहतजाज का ऐलान किया 26 अक्टूबर को। उसके बाद बहुत सारे दोस्तों के पैगाम मिले, असातिज़ा कराम के फ़ोन आए कि आप इसको यकम तारीख के बाद, क्योंकि हमारी तनख्वाहें वगैरह आ जाती हैं, तो फिर पोस्टपोन कर दें। दूसरा, कल भी कुछ दोस्तों ने एहतजाज लाहौर में रखा हुआ है, तो आप इसको यकम के बाद ले जाएं ताकि मुनासिब हमें टाइम मिल जाए। और दूसरा, तनख्वाहें आई होंगी तो हमारी तैयारी भी अच्छी होगी, पार्टिसिपेशन भी अच्छी होगी। फिर उसके बाद फिर हमने मुशावरत का सिलसिला किया। हमने जनूबी पंजाब के दोस्तों से, पंजाब टीचर यूनियन से, इसी तरह से हमारे जो बाकी इजला के अंदर दोस्त हैं, पैक्ट के जो दोस्त हैं उनसे, और इसी तरह जो हमारी साथी तंजीमें हैं, हम ख्याल उनके अंदर वहीद मुराद यूसुफी साहब की तंजीम है, अब्दुल सत्तार साहब बावलपुर टीचर एसोसिएशन से हैं, फ़िज़िकल टीचर एसोसिएशन के दोस्त हैं। उन सब से मुशावरत के बाद फिर हमने फ़ैसला किया कि हम जो है वो 9 नवंबर को दोपहर 3 बजे अपने एहतजाजी धरने का आगाज़ करेंगे वज़ीर आला के दफ्तर के बाहर 8 क्लब रोड के ऊपर लाहौर में। 9 नवंबर दोपहर 3 बजे हमारे इस एहतजाज का आगाज़ होगा, धरने का आगाज़ होगा, और ये धरना मुतालबात की मंजूरी तक जारी रहेगा। अगर हमें वहाँ रात गुजारनी पड़ी तो रात भी वहीं गुजारेंगे, यानी अगले दिन भी एहतजाज जारी रहेगा। उसकी वजह यह है कि जो हमारे मुतालबे हैं 3-4, हमने कोई बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी फहरिस्त नहीं तैयार की, वो सारे ऐसे हैं जिनके अंदर हुकूमत का 1 रुपया भी खर्च नहीं होता, और वो सारे के सारे जो हैं वो मंजूर हो सकते हैं। और बड़े अरसे से हम इनके लिए जो है वो तगदो कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से मुतालबात की तरफ आते हैं। आपसे चंद बातें डिस्कस करनी है और मुतालबात भी डेफिनेटली आपके इल्म में लाने हैं। अब कल जो एहतजाज है पे प्रोटेक्शन के हवाले से, हमारे कुछ दोस्तों ने एहतजाज रखा हुआ है। हम भरपूर तौर पर उनके जो है वो इसमें हमायत करते हैं, और क्योंकि पे प्रोटेक्शन भी असातिज़ा का मुतालबा है, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि उसकी हमायत जो है वो सबको करनी चाहिए, तमाम असातिज़ा तंजीमों को करनी चाहिए। दूसरी बात, हम मुतालबात की तरफ आ जाते हैं। तो पहले तो मुतालबा ये है कि आप सबके इल्म में है कि पिछले चंद दिनों में, पिछले महीने के अंदर 2-3-4 ऐसे वाक़यात हुए असातिज़ा कराम के ऊपर। मैं समझता हूँ कि वो हमले हैं, उनकी इज़्ज़त और वक़ार पे हमले हैं। नंबर 1, आप सबके इल्म में है कि चंद दिन पहले आसफ महबूब साहब शेखुपुरा से, जो हमारे पैक्ट के ज़िली सदर भी हैं, उनके ऊपर स्कूल के क्लर्क ने फायरिंग कर दी, जिसकी वजह से वो शदीद ज़ख्मी हैं और हॉस्पिटल में हैं। 2 दफ़ा उनका ऑपरेशन हो चुका है। ये भी गुजारिश है कि उनके लिए दुआ करें। और वो सारा भी उसके जो ताने बाने मिलते हैं वो सियासी मुदाखलत क्योंकि होती है, लोग स्कूलों से, फिर वो ऐसे लोग गैर हाज़िर रहते हैं, जब उनको रोकने की कोशिश की जाती है तो वो किस तरह की कार्रवाई है। तो असातिज़ा के ऊपर हमला हम किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं कर सकते। इससे पहले आपको पता है कि ज़ुबैर साहब हैं, ESP हैं हमारे लोधरा से, उनके ऊपर भी एक हमला हो चुका है, और उसमें भी पीछे जब उसके ताने बाने मिलते हैं तो वहाँ भी सियासी असर रसूख इस्तेमाल हुआ। इसी तरह जो है वो आपको पता है कि रहीम यार खां के अंदर हमारे ज़िली सदर जो है पंजाब टीचर यूनियन काशिफ चौधरी के उनके ऊपर भी FIR दर्ज करवाई गई। और वो FIR क्यों दर्ज करवाई गई? क्योंकि वो असातिज़ा की जो है एक्सटेंशन मांग रहे थे, उनकी मुस्तकिली की बात कर रहे थे, सिर्फ इस वजह से। इसी तरह फिर चंद रोज़ कबल आप सबको पता है कि वहीद मुराद यूसुफी साहब के ऊपर भी एक सियासी तौर पर FIR दर्ज करवाई गई नारोवाल में। तो ये सिलसिला जो है, इसको रोकने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि गवर्नमेंट के स्कूलों के अंदर जो सियासी असर व रसूख इस्तेमाल हो रहा है, जो सियासी मुदाखलत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, उसका रास्ता रोका जाए। इस हवाले से ये हमने फ़ैसला किया कि अब जिस तरह दोस्तों के साथ मुशावरत हुई है, 9 नवंबर को जो हमारे स्कूलों के अंदर इस तरह के मामलात हैं, उनको रोकने के लिए हम अपने एहतजाजी धरने का आगाज़ करेंगे। और 9 नवंबर को दोपहर 3 बजे, मैं दोबारा बता रहा हूँ,
وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر اس احتجاج کا آغاز ہوگا اور یہ احتجاج جو ہے مطالبات کی منظوری تک جاری رہے گا. مطالبات اس کے اندر بھی آپ سے ڈسکس کر لیتے ہیں. نمبر 1 کہ وہ جس نے شخص نے فائرنگ کی اس کو تو فوری طور پر کیفر کردار تک پہنچایا جائے. عدالتی معاملات اپنی جگہ ہیں لیکن ابھی تک افسوس کی بات ہے کہ ہمارے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کی. وہاں کسی سے کوئی باز پرس نہیں ہوئی, نہ اس بندے کے خلاف ابھی تک کوئی کارروائی ہوئی ہے. اور اس کو ڈیفینیٹلی ایسے بندوں کی محکمہ اسکول ایجوکیشن کے اندر ضرورت نہیں ہے. اس نے آج یہاں ایک استاد کے اوپر فائرنگ کی ہے, کل کسی اور جگہ کرے گا تو ایسے لوگوں کو جو ہے وہ نوکری سے نکال دینا چاہیے. اور کیونکہ وہ بھی سیاسی بھرتی ہے اور وہ اس کے کاغذات بتاتے ہیں کہ وہ سیاسی بھرتی ہے, اس طرح کی بھرتیاں نہیں ہوتی. دوسرے نمبر پہ اسی طرح میں نے لودھرا سے محمد زبیر EST ہیں, ان کا ذکر کیا. ان کا معاملہ ابھی تک پینڈنگ ہے. ان کے اوپر کوئی محکمے نے آج تک کوئی کارروائی نہیں کی. بارہا محکمے کو اس حوالے سے یاد دہانی بھی کروائی گئی. شیخو پورہ کا جو آصم محبوب صاحب کا مسئلہ ہے جن کی فائرنگ ہوئی, محکمے کو یاد دہانی کرانے کے باوجود اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ابھی تک ہوئی. اسی طرح دیگر 2 واقعات کا میں نے ذکر کیا آپ سے. نہ جنوبی پنجاب کا محکمہ کچھ کر رہا ہے, نہ یہاں لاہور کا محکمہ کچھ کر رہا ہے. تو مجبور ہو کر ہمیں احتجاج کی طرف اور دھرنے کی طرف جانا پڑ رہا ہے. تو پہلا معاملہ تو یہ ہے کہ ہم نے اسکولوں کے اندر سے جو سیاسی مداخلت ہے وہ بند ہو, اور جو سیاسی بھرتیاں ہوتی ہیں اسکولوں کے اندر وہ خاص طور پر کلاس 4 کی ہوتی ہیں, اور ان کے ساتھ ساتھ جو 17A کی شک ہے اس کے ذریعے سے کلرک حضرات کی بھی سیاسی بھرتیاں ہوتی ہیں. تو یہ بھرتیاں ہونی چاہیے میرٹ پہ. تو یہ سلسلہ جو ہے وہ سیاسی بھرتیوں والا رکنا چاہیے, میرٹ پہ بھرتیاں ہونی چاہیے. اور اسی طرح جو سیاسی وابستگی کو دیکھتے ہوئے اضلاع کے اندر افسران کی تعیناتی ہوتی ہے, افسران کی تعیناتی کے ساتھ ساتھ آج کوئی افسر لگا ہے کل دوسرا کوئی آتا ہے سیاسی سفارش لے کے, وہ افسر راتوں رات بدل جاتا ہے, کل نیا لگا ہوتا ہے. وہ بھی ڈیفینیٹلی اس کا رولز اور طریقہ کار موجود ہے. اسکول ایجوکیشن نے سرچ کمیٹیاں بنائی ہوئی ہیں لیکن آج تک ان کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا. اور اسی طرح جو بعض اضلاع ایسے ہیں جہاں پہ جونیئر گریڈ کے افسران کو ایڈیشنل چارج کے اوپر اعلیٰ عہدوں پر لگایا گیا ہوا اور وہ اضلاع کو کنٹرول کر رہے ہیں, اضلاع کو چلا رہے ہیں, اور وہ جونیئر افسران ہیں جن کا حق نہیں بنتا ان سیٹوں کے اوپر. میرا سوال یہ ہے کہ کیا وہاں جو ہے وہ باقی جو گریڈز متعلقہ گریڈز کے لوگ ہیں 19-20 کے لوگ, یا وہ ختم ہو گئے؟ تو سیاسی اثر و رسوخ کے باعث آپ ایک جونیئر کو اٹھا کے جو اس پوسٹ کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے ان کو بھی آپ لگا دیتے ہیں. تو یہ سیاسی مداخلت کا معاملہ ہے. اس کے اوپر ہمارا مطالبہ ہے کہ یہ گورنمنٹ اسکولوں سے بند کیا جائے. اور انتظامی طور پر بھی اب بہت زیادہ مداخلت بڑھ گئی ہے. اسکولوں کے اندر ہمیں جو سرکاری اسکولز ہیں پڑھانے کے مواقع دیے نہیں جاتے. کبھی کوئی مسئلہ, کبھی کوئی سیمینار کرا دیں, کبھی کوئی ٹریننگ کرا دیں, کبھی کچھ کر دیں, کبھی ڈینگی کے اوپر سارا دن لگے رہیں. اساتذہ کی پہلے شدید کمی ہے اسکولوں کے اندر. تو ان معاملات کو ایک حد تک ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی اساتذہ کو جو ہے نا وہ پڑھائی کی طرف بچوں کی فوکس بھی کرنے دینا چاہیے. میں سمجھتا ہوں اس میں اساتذہ کا کوئی قصور نہیں ہے, اس میں انتظامیہ کے لوگوں کا قصور ہے جو اس کام کی طرف, پڑھائی کی طرف تو آنے نہیں دیتے اساتذہ کو. اب اگر اس کے بعد آ جائیں ہم مطالبات کی طرف, تو سب سے پہلا اب ہمارا جو مطالبہ ہے, اور یہ میں دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں کہ 9 نومبر دوپہر 3 بجے وزیر اعلیٰ دفتر لاہور سیکنڈری اسکول ایجوکیٹر اور AEOs کی مستقلی کا جو مسئلہ ہے وہ بڑے عرصے سے پینڈنگ پڑا ہے. 2014 سے 18 تک یہ دوست ہمارے بھرتی ہوئے. اس کے اوپر بھی آج میں چند باتیں کرنا چاہتا ہوں. میں بڑے عرصے سے اس پہ خاموش ہوں اور میں بات نہیں کرتا, لیکن مجبوری ہے کہ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ بات مجھے کرنی پڑے گی. 19 اکتوبر کو مجھے یاد ہے جب ریگولائزیشن ایکٹ آیا 2018 میں, تو اس کے بعد میں نے اس کے اوپر ڈسکس کیا مختلف وکلاء سے, اپنے سینئر اساتذہ کرام سے, سینئر ایسوسی ایشن کے لوگوں سے, اور پھر اس کے اوپر میں نے بذات خود اپنے پلیٹ فارم سے ہم نے آواز اٹھانا شروع کی. میں نے آواز اٹھائی اس کے اوپر, میڈیا کے اوپر بھی, ہر جگہ. اس وقت کچھ جو دوسری تنظیمیں ہیں وہ میری مخالفت کر رہی تھی کہ یہ غلط کہہ رہا ہے, اس کو پتہ نہیں. لیکن آخر جب یہ پتہ چلا کہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے ذریعے سے یہ سارا کچھ ہونا ہے, جب ان کو سمجھ آئی کہ 1.5-2 سال کے بعد, تب سارے لوگ اس میدان میں آ گئے کہ یہ تو بڑا ظلم ہو رہا ہے. لیکن ہم نے الحمدللہ, یہ آن ریکارڈ ہے, سب کو پتہ ہے, 19 اکتوبر 2019 کو, اور اس کے بعد 29 اکتوبر کو, پھر 2-3 اور بھی احتجاجی مظاہرے ہم نے
सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स की मुस्तकिली के लिए किए। उसके बाद बाज़ लोगों को पता नहीं शरारत सूझी या क्या हुआ, उन्होंने कुछ दोस्तों को सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स में से इकट्ठा कर दिया, कोर कमेटी बना दी है कोर कमेटी के नाम से। हमने कोई उसके साथ इख्तलाफ नहीं किया, बल्कि जब भी उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया हमने भरपूर तरीके से उसके अंदर शिरकत की। हम खुद फिर इस एजेंडे से थोड़ा पीछे इस सेंस में हट गए कि अब वो लोग आगे थे, क्योंकि उन्होंने कोर कमेटी बनाई और उसके पीछे कौन कौन लोग थे मैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी बता देंगे। लेकिन हमने कहा कि क्योंकि हमारे बहुत सारे साथी हैं, हमारे बहुत सारे लोग हमारी तंजीमों में हैं, इवन हमारे इजला के सदूर भी हैं जो सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स हैं, तो उनकी मुस्तकिली जो है वो वक्त की अहम ज़रूरत है। उनकी गैर मशरूत मुस्तकिली, उसकी आवाज़ पहले दिन से हमने उठाई थी और हमने हर जगह इनका साथ दिया। बनी गाला के अंदर जब आप सबके इल्म में है कि बनी गाला का एहतजाज रखा सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स ने, तो पैक्ट पंजाब ने अपनी भरपूर नुमाइंदगी की उसके अंदर, हम भरपूर तरीके से शामिल हुए। और आप सबको ये भी याद होगा कि जो ज़िम्मेदारान थे, जो इंतज़ामिया थी उस एहतजाज की, जब शेलिंग शुरू हुई तो वो तमाम लोग ऐसे गुम हो गए जैसे गधे के सर से सींग गुम होते हैं, वहाँ मिल नहीं रहे थे। उस वक़्त फिर मैंने पिंडी के कुछ दोस्तों के साथ मिल के हमने खुद आगे लग के असातिज़ा को, सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स को, ख़वातीन को, उनको दोबारा मुनज़्ज़म किया और मरी रोड के ऊपर बिठाया दोनों इतराफ़ में, और वहाँ जो है उस एहतजाज के सिलसिले को दोबारा शुरू किया जब शेलिंग हुई थी। और ये सब लोग जानते हैं, और जो ज़िम्मेदारान थे उस एहतजाज के, वो बाज़ तो गाड़ियों में छुपे रहे, 4-4 घंटे बाहर नहीं निकले, और मैं नाम अभी किसी का नहीं ले रहा, लेकिन ये बात मैं मजबूरन इसलिए कर रहा हूँ, और बाज़ लोग जो है एहतजाज में पहुँचे ही नहीं। मजबूरन मुझे ये बात करना इसलिए पड़ रही है कि जब भी हमने हमारे अंदर, हमारी अपनी तंजीम के अंदर बहुत सारे हमारे ओहदेदारान हैं जो सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स हैं, तो हमने उनके हक के लिए आवाज़ नहीं बुलंद करनी। जब भी हमने एहतजाज का ऐलान किया, जब भी हमने कोई इस तरह के एक्ट शुरू किया, तो आप लोग क्यों उसकी मुखालफत करते हैं? अगर आप लोग चाहेंगे, आप नहीं बाज आएंगे, तो फिर मुझे एक एक का नाम और उसका किरदार भी बताना पड़ेगा। हमारा किरदार ये था कि आपने हमारे उस एहतजाजी सिलसिले को जो शुरू हमने किया सेकेंडरी स्कूल एजुकेटर्स के लिए, उसको आपने बाईपास करके एक काम शुरू किया, और हमने खुले दिल के साथ, उसकी वजह थी कि हमारे असातिज़ा किराम भी शामिल थे, मुस्तकिल जिन्होंने हो रहा है, हमारे लोग भी शामिल थे। हमने हर एहतजाज में हर तरह से भरपूर शिरकत की। आपने लाहौर का एहतजाज रखा, उसमें शिरकत की, उसमें FIR मेरे ऊपर हुई, उसमें मैं ज़मानत में हूँ। जो आपका एहतजाज था उसमें FIR वहीद मुराद यूसुफी पे हुई, वो ज़मानत पे है। उस पर FIR राना लियाकत पे हुई, वो भी ज़मानत पे है। उसमें और तो जो ज़िम्मेदारान थे, जो उस एहतजाज की इंतज़ामिया थी, उनके ऊपर FIR क्यों नहीं हुई? और जब मैंने बताया FIR का, तो तब उन्हीं लोगों ने, वही लोग मजाक उड़ा रहे थे। तो आप अपने अंदर गिरेबान में झांकें, अपने अंदर से इस शायद बुग़्ज़ को दूर करें, और अल्लाह ताला करम करेगा। और आपकी मुस्तक़बिल के लिए जब असातिज़ा तंजीमों ने भरपूर कोशिश की, और हम तो पहले दिन से कर रहे हैं और आइंदा भी करेंगे, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप में से कुछ 4 लोग उठ के मुखालफत करें तो करते रहें, लेकिन अब हमने ये काम इसको लेके चलना है। और अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने अनाउंस कर दिया है, तो 9 नवंबर को भरपूर तरीके से ये काम होगा। और इसी तरह से जो है आगे आप चलें तो बहुत सारी और इसके अंदर भी बातें मैं कर सकता हूँ। और रात 2 बजे 3 बजे तक हम लोग मौजूद थे, कौन कौन गायब था उस एहतजाज में, बनी गाला में कौन कौन हाजिर था। फिर उसके बाद जब धरना हुआ वज़ीर आला हाउस के सामने, तब भी हम 7-8 दिन, 10 दिन, 11 दिन, जितने दिन आप बैठे, हम हर तरह से जो हमसे मुमकिन हो सका वो हमने किया। हमने हर तरह से मदद की, अपने साथियों के साथ हम खड़े रहे। बहरहाल ये हमने किसी पे एहसान नहीं किया, ये हमारी बीइंग एक टीचर यूनियन, जब हम अपने आप को कहलाते हैं तो फिर हमारी जिम्मेदारी थी जो हमने अदा की। और लेकिन मुझे इस बात के ऊपर अफसोस होता है कि अभी हम एहतजाज का ऐलान हमने दोबारा किया, तो फिर वही बातें जो है अंदर से ही आपके लोगों ने शुरू कर दी। तो भैया आपने इनको मुस्तकिल होने भी देना है या इनको इसी खेल में लगाए रखना है कि एक की मुखालफत करो, दूसरे की मुखालफत करो? लिहाजा मेरी गुजारिश है कि आप लोग सब दोस्त छोटे हैं, आप हमसे छोटे हैं, आप भाइयों की तरह हैं, आप सब लोग भी इस एहतजाज में भरपूर तरीके से शिरकत करें।
اور انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کی مستقلی، وہ کریڈٹ سارا ہم آپ کو دے دیں کہ آپ جہاں کہیں گے آپ کو آگے مبارکباد ہم پیش کریں گے کہ آپ نے بڑی محنت اور جدوجہد کی، لیکن اس کام کو کسی طرف لگنے دیں۔ اور سیکنڈری اسکول ایجوکیٹرز اور ایوز کی مستقلی غیر مشروط وہ ہونی ہے، اس کے اوپر گورنمنٹ کا کوئی خرچہ نہیں ہوتا، تو لہٰذا اب اس بات سے ہم پیچھے تبھی ہٹ سکتے ہیں جب حکومت جو ہے اس کے اوپر سائن کر دے۔ سمری کئی دفعہ آ جا چکی ہے، اس کے اوپر سائن ہونے ہیں، سگنیچر ہونے ہیں، جیسے بھی ہونے ہیں، وہ 9 نومبر تک بہت اچھا مارجن ہے حکومت کے پاس کہ اس کے اوپر بڑی آسانی سے حل ہو سکتا ہے، اور اس احتجاج سے پیچھے ہٹنے کا اور کوئی جواز نہیں ہے۔ دوسرا اس کے ساتھ جو اہم مطالبہ ہے شامل ہے، پہلے تو میں نے ایک بتا دیا سیاسی مداخلت، پھر جو ہے وہ سیکنڈری اسکول ایجوکیٹرز اور ایوز کی مستقلی، اور پھر اس کے بعد ہے سب سے اس وقت اہم جو دوسرا مسئلہ ہے اس کے ساتھ ساتھ وہ سب کا ہی مسئلہ ہے، وہ ہے سروس رولز اور پروموشن رولز۔ اس کے اوپر بہت دفعہ محکمے سے میٹنگز بھی ہوئیں، بہت باتیں بھی ہوئیں، ایون جو پی ایس ٹی سے کمپیوٹر سائنس کے ہمارے ساتھی ہیں، پی ایس ٹی میں اس میں کمپیوٹر میں ماسٹرز کر کے بیٹھے ہیں، اور فزیکل ایجوکیشن میں ماسٹرز کر کے بیٹھے ہیں، دوسرے سبجیکٹ میں ہیں، عربک کے ہیں، ان کو آگے پروموشن کا کوئی سٹرکچر نہیں ہے۔ اس کے لیے گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ ایگری کیا اور ایک ان کے اندر جو ہے وہ ڈال دیا ان کی حصہ۔ اسی طرح پھر ای ایس ٹی ٹو ایس ایس ٹی کمپیوٹر سائنس اور فزیکل والوں کا ہمارا مطالبہ تھا، اور دیگر کیڈرز کا مطالبہ تھا۔ اور اس کے ساتھ جو اہم مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر کمپیوٹر والے، فزیکل ایجوکیشن والے، پروفیشنل ڈگری ہولڈرز، تمام ڈگریاں اس کے اندر شامل ہیں، وہ انجینئرنگ کی ہو، وہ ڈی وی ایم ہو، وہ ایگریکلچر کی ہو، ساری ہیں، اگر میں کسی کا نام نہیں لے سکا۔ اور بہت سارے کمبینیشنز ہیں گریجویشن لیول پہ، ماسٹرز اور ایم فل لوگ کر کے بیٹھے ہیں، اور ان کی کوالیفیکیشن 2014 کے سروس رولز میں شامل نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کی پروموشن نہیں ہو رہی۔ بی ایس پروگرام کے بہت سارے ساتھی جو بھرتی ہو چکے ہیں محکمے میں، اور ان کی پروموشنیں نہیں ہو رہی۔ تو یہ بہت اہم، اور اس کے اوپر بھی 1 روپیہ خرچ نہیں ہوتا حکومت وقت کا۔ تو یہ 2-3 نکاتی ایجنڈا ہے سراسر، اور سروس رولز کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ ہماری جو مطالبے ہیں، ہمارے تمام دوست جو آج تک بھرتی ہو چکے ہیں اس محکمے کے اندر، ان کے جو مسائل ہیں وہ سروس رولز کے اندر حل ہونے چاہیے، تاکہ وہ آئندہ پروموشن کے ایلیجیبل ہوں، وہ پی ایس ٹی ہو، وہ ای ایس ٹی ہو، وہ ایس ایس ٹی ہو۔ ان مطالبوں کے اندر میں یہ گزارش کر دوں، 3 ہی باتیں ہیں: سیاسی مداخلت، اور جو ہمارے اساتذہ کرام جو شیخو پورہ میں آصف، اور اسی طرح زبیر اور وحید مراد اور دیگر جو حافظ عمر صاحب ہیں رحیم یار خان سے، ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی اس کا ازالہ فوری ہونا چاہیے۔ جو مجرم ہے اس سلسلے میں ان کو سزا ملنی چاہیے، اور سیاسی مداخلتیں اور سیاسی تعیناتیاں بند ہونی چاہیے، سیاسی بھرتیاں بند ہونی چاہیے۔ سیکنڈری اسکول ایجوکیٹرز اور ایوز کی مستقلی فوری طور پر غیر مشروط ہونی چاہیے، اور اسی طرح سے سروس رولز اور سروس اسٹرکچر کے اندر جو ہے وہ تبدیلیاں جو ہے پروموشن رولز کے اندر وہ فوری طور پر اساتذہ تنظیموں کی مرضی کے مطابق، اور جو اس کے اندر امینڈمنٹ ہونا چاہتی ہیں وہ ایک ہی دفعہ ہونی چاہیے۔ بار بار یہ کھیل نہیں کھیلا جا سکتا۔ اساتذہ کرام بھی یاد رکھیں کہ اگر ایک دفعہ سروس رولز کے اندر 2-4 تبدیلیاں لگ کے امینڈمنٹ ہوگی تو آئندہ 10 سے 15 سال کسی نے سروس رول کے اندر تبدیلی نہیں کرنی۔ تو یہ ایسے معاملات ہیں جو ہر ٹیچر کا مسئلہ ہے۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے اس کے اندر ہم نے اپ گریڈیشن نہیں ڈالی، ٹائم اسکیل نہیں ڈالا، فلانی شے نہیں ڈالی، یہ نہیں ڈالا، وہ نہیں ڈالا۔ یہ سب کچھ ڈالیں گے مرحلہ وائز، اگلے مرحلے کے اندر انشاءاللہ یہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی مطالبات کے اندر۔ لیکن اس وقت آپ اگر سمجھیں آپ نے نوکری کرنی ہے تو سروس رولز بہت اہم ہیں، اور جو دوست ہمارے 8 سالوں سے مستقل نہیں ہو سکے ان کی مستقلی بہت اہم ہے، اور سیاسی مداخلت اور جو دوستوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کا ازالہ بہت ضروری ہے۔ اساتذہ کی عزت اور وقار اسی سے بحال کیا جا سکتا ہے۔ تو آپ سب ابھی سے تیاری شروع کریں، اپنے اضلاع میں اپنے دوستوں سے، اپنے اساتذہ کرام سے، اسکولوں کے اساتذہ کرام سے رابطہ کریں، اور اس احتجاج اور دھرنے کو کامیاب بنانا ہے۔ 9 نومبر کو جو ہے وہ انشاءاللہ یہ احتجاجی مظاہرہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر 3 بجے شروع ہوگا، اور جو انشاءاللہ اگر وہاں نائٹ سٹے کرنا پڑا تو ڈیفینیٹلی ضرور کریں گے جب تک ان مسائل کا حل نہیں ہوتا، کیونکہ ان مسائل کے اندر کوئی پیسے نہیں ہم مانگ رہے حکومت کے اندر سے۔ تو اس لیے یہ ہمارے جینوئن مطالبے ہیں، ان کے اوپر آپ سب نے بھی ڈٹنا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں، آپ روز بتاتے ہیں ہماری پروموشن نہیں ہو رہی، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، تو یہ مسائل تب حل ہو سکتے ہیں، مستقلی تب ہو سکتی ہے جب آپ لوگ خود اس کے اندر شامل ہوں۔
اور جو کور کمیٹی کے اندر دوست ہیں ان سب سے میری گزارش ہے کہ یہ ان کا بھی احتجاج ہے، سیکنڈری اسکول ایجوکیٹر سے الگ نہیں ہے. ہمارے ساتھ بہت سارے ساتھی ہمارے ضلعی صدور بھی ہیں. اگر میں نے پیچھے کچھ بات کو تلق کر دی ہو تو اس کے لیے میں آپ دوستوں سے معذرت خواہ بھی ہوں، لیکن اس احتجاج کو آپ کامیاب بنائیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر بھی دے گا، اور جو دوستوں کے ہمارے مسائل حل ہوں گے تو تاحیات آپ کو اس کا ثواب بھی ملے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیابیاں دے. اور اس احتجاج کو میں آخر میں تاریخ دوبارہ بتا دیتا ہوں. 9 نومبر دن 3 بجے وزیر اعلیٰ دفتر لاہور یہ احتجاج ہوگا انشاءاللہ. اور ساتھی تنظیمیں جو برادر تنظیمیں جو ہمارے ساتھ مل کے کام کرتی ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہوں. بہت شکریہ جی.